अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेराज के मुतल्लिक कुछ गलत अकाइद जो लोगों में आम हो चुका है। क्या मतलब कि लोग इसको समझते हैं कि यही है, यानी अकीदा बना लिया है मेराज के मुतल्लिक। बहुत सारे गलत चीज़ अपने अंदर शामिल कर लिया है, जिसमें से एक नंबर है कि क्या मेराज 27 तारीख को हुआ था। अब लोग समझते हैं 27 को हुआ है, तमाम इंसान ही समझता है 27 को हुआ है, ये लोगों में आम है। तो इसके मुतल्लिक हकीकत क्या है ये बताऊंगा। यानी गलत अकीदा, गलत अकाइद रजब के मुतल्लिक लोगों ने बना रखी है, जिसमें मैं 4 पॉइंट रखा हूँ। जिसमें से पहला पॉइंट है कि क्या मेराज 27 रजब को हुआ था। ये पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये है कि जब मेराज का सफ़र हुआ था तो जाहिर सी बात है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम थे। तो एक मकाम पर आकर वो कहते हैं कि मैं अब इससे आगे नहीं जा सकूंगा, वरना मेरे पंख बर्बाद हो जाएंगे, जलकर बर्बाद हो जाएंगे, भस्म हो जाएंगे। ये दूसरा पॉइंट। इसकी क्या हकीकत है ये बताऊंगा। तीसरा पॉइंट होगा कि मेराज का ही वाक्य की बात कर रहा हूँ। तो एक मकाम पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जूते मुबारक को खोल रहे थे, तो अल्लाह ने फरमाया कि नहीं मत खोलो। इसके मुतल्लिक लोगों ने क्या अकीदा बना के रखा है ये बताऊंगा तीसरे नंबर पर। और चौथे नंबर पर बताऊंगा कि क्या मेराज जो ये एक सफ़र है, क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 27 साल लगा था इस पर। ये जो 4 बातें हैं, 4 पॉइंट हैं, इस पर अच्छे अच्छे उलेमा इकराम, आलिम वगैरह बयान करते हैं बताते हैं। तो इसकी हकीकत क्या है ये एक एक पॉइंट करके मैं खुलासा कलम रखूंगा। तो सबसे पहला है कि क्या मेराज 27 रजब को हुआ था। आम और मुख्तसर जवाब ये है कि खास करके 27 रजब को मेराज हुआ था, इसके मुतल्लिक एक भी सही सनद से कोई रिवायत मौजूद नहीं है। कोई भी रिवायत मौजूद नहीं है जिस पर एतमाद किया जाए, 100% श्योर के साथ एतमाद किया जाए कि रजब यानी कि मेराज 27 रजब को हुआ था। ऐसी कोई सनद, कोई रिवायत, कोई हदीस मौजूद नहीं है। हाँ, आप ऐतिहासिक किताब दिखा सकते हैं उसमें दिखा सकते हैं, लेकिन उसकी सनद कहाँ है, सनद कहाँ है। बात जो साबित करेंगे उसकी सनद का है। अगर सनद दिखा भी देंगे तो वो झूठी रिवायत है, मन घड़त बातें हैं। तो खुलासा कलाम मैं बता दिया हूँ कि ऐसी कोई भी सही सनद से बात साबित नहीं है जिससे ये मान लिया जाए कि मेराज 27 रजब को हुआ था। आप इसे तो छोड़िए, डेट को तो छोड़िए, यानी 27 रजब को हुआ था इसको छोड़ दीजिए। रजब के महीने में हुआ था यही सही सनद से साबित नहीं है। 27 को हुआ था ये तो बहुत दूर की बात है। बैरकैफ दलील क्या है, दलील देख लीजिए। अल बिदाया व निहाया, अल्लामा इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, जिल्द 2 पेज नंबर 471 पर ये बात मिल जाएगी जो अभी मैं बताया हूँ। इसी तरह इस्लाही खुतुबात, पाकिस्तान के जस्टिस तकी उस्मानी मुदजिल्लों की किताब है, जिल्द 1 पेज नंबर 46 पर यह बात मिलेगी। लताइफुल मारिफ जो इब्न रजब की लिखी हुई किताब है, 134 पेज नंबर पर। ये जो बांग्लादेश का है डॉक्टर अब्दुल्ला जहांगीर, उनकी एक किताब है बांग्ला किताब, उसमें वो डिटेल में इन सब दलीलों का सहारा लेते हुए ये बात साबित किया है कि मेराज 27 तारीख को नहीं हुआ था, इसके मुतालिक कोई रिवायत साबित नहीं है। बैरकैफ मैंने जो 3-4 दलील दिए हैं जो काबिल कबूल किताब है उसका मुताला कर सकते हैं, देख सकते हैं। इसमें साफ तौर पर यह बात लिखा हुआ है कि ऐसी कोई सही सनद से कोई बात साबित नहीं है जिससे ये अकीदा रखा जाए, ये मान लिया जाए कि रजब कि मेराज 27 रजब को हुआ था। ऐसी कोई बात नहीं है। ये था पहला पॉइंट। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट का कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम का पंख बर्बाद हो जाता अगर वो इससे आगे बढ़ता। इसके मुतालिक जो रिवायत पेश करते हैं कि मेराज का सफ़र में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ जाते हैं, जाते जाते एक मकाम ऐसा आता है कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मैं अब इससे आगे नहीं बढ़ सकता, अगर मैं इसके आगे बढ़ूंगा
تو میرا پنکھ برباد ہو جائے گا، جل جائے گا، اس طرح کے جو باتیں ہیں۔ تو اس کے متعلق اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو محدث عبداللہ ابن صدیق الغماری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس طرح کا سوچنا، مطلب عقیدہ رکھنا، خیال رکھنا، یہ گھٹیا قسم کی زیادتی ہے، یعنی بیکار چیزوں کو آپ اپنے سوچ میں رکھے ہیں، گھٹیا قسم کی یہ ہے، ایک مطلب ایکسٹرا باتیں بنانا ہے کہ کیا آپ لوگوں نے اس طرح کی زیادہ مطلب ایکسٹرا باتیں بنا کے رکھا ہے جو بیکار ہے، فضول ہے، یعنی کہ یہ بات غلط ہے، عام طور پر یہ کہا جا سکتا ہے، یہ ایک جھوٹی اور بیکار بات ہے۔ یہ محدث عبداللہ ابن صدیق الغماری کی بات ہے رحمۃ اللہ علیہ۔ جبریل علیہ السلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہر وقت تھے، کسی بھی وقت ان کا ساتھ نہیں چھوڑے تھے۔ دلیل کے طور پر اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو البصیری مدیحور رسول الاعظم پیج نمبر 72 پر یہ بات لکھی ہوئی ہے۔ تیسری بات کہ عرش محلہ، وہاں پر جب جا کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنا جوتا کھول رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جوتا مت کھولو، یہ جوتا پہن کے جانا یہ تو اچھا، مطلب ایک فخر کی بات، اس طرح کا جو باتیں لوگوں میں فیمس ہے، بھلے ہی آپ نہیں سنے ہوں گے لیکن لوگوں میں یہ بات فیمس ہے۔ تو اس کے متعلق علامہ امام رضی الدین القزوینی رحمۃ اللہ وہ فرماتے ہیں کہ جوتا پہن کر عرش میں جانا یہ ثابت نہیں ہے۔ جب ثابت ہی نہیں ہے تو جوتا کھولنے کی بات آئے گی کہاں سے؟ کہ عرش میں جوتا پہن کر جانا یہ ثابت ہی نہیں ہے، تو پھر کھولنا کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اور خالی پیر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے، ایسی بھی کوئی دلیل نہیں ملتی۔ صحیح روایت میں اتنا ملتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سدرۃ المنتہا میں گئے تھے، بس۔ یہ بات کہاں لکھی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جوتا پہن کے عرش میں گئے نہیں تھے، تو کھولنے کی سوال کہاں سے آئی؟ یہ بات لکھی ہوئی ہے سبل الخدا والرشاد شرح المواحد میں جلد 8 پیج نمبر 223 پر یہ بات لکھی ہوئی ہے۔ یہیں پر ایک بات سمجھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معراج کا واقعہ ہے، 40 صحابہ سے یہ بات ثابت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج گئے تھے، معراج ہوا تھا۔ 40 حدیث موجود ہے، لیکن کسی بھی حدیث میں جوتا کا تصور، جوتا پہن کر گئے تھے، ایسی کوئی بات نہیں ملتی۔ یہ بات کچھ بیوقوف قصہ کہانی بولنے والے لوگوں نے بنا رکھا ہے۔ اچھا، احیاد ابن محمد مکی رحمۃ اللہ علیہ وہ اپنی کتاب فتح المتعل فی مدح خیر النیل اس کتاب میں اس بات کو موضوع قرار دیتا ہے، یعنی کہ یہ بات جھوٹی بات ہے۔ اور بھی اگر دلیل دیکھنا چاہتے ہیں تو دیکھ سکتے ہیں الاثار المرفوعہ پیج نمبر 37 پر، تفسیر قصاف جلد 4 پیج نمبر 421 پر، الدر منصور جلد 7 پیج نمبر 56 پر، ابن کثیر جلد 6 پیج نمبر 452 پر، یہ تمام باتیں یا اس کے متعلق کچھ باتیں آپ کو مل جائے گی کہ یہ سب روایت فالتو ہے، جھوٹی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ آخری بات کرتے ہیں کہ کیا معراج کا سفر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو 27 سال لگا تھا؟ تو اس کے متعلق یہ سمجھے کہ جو دلیل کے روشنی سے ثابت ہے قرآن و حدیث سے کہ ایک رات کی معراج کا واقعہ ایک رات ہوا تھا، یعنی کہ رات میں ہوا تھا، اتنا تو ثابت ہے۔ اب رہی بات 27 سال لگا تھا یا پورا رات ہی لگا تھا یا کتنا وقت لگا تھا، اس کے متعلق کوئی بھی بات ثابت نہیں۔ صرف اتنا ثابت ہے کہ معراج کا واقعہ ایک رات ہوا تھا، ایک رات، کون سا رات اللہ عالم، تو رات کو ہوا تھا۔ اب اس رات میں 27 سال لگے تھے کہ یہ پورا رات ہی ہو گیا تھا، اس کے متعلق کوئی خاص روایت وغیرہ کچھ نہیں ملتا۔ تو اب یہ کہنا کہ 27 سال لگا ہے یہ بیوقوفی کی علامت ہوگی۔ ویسے بھی سورہ بنی اسرائیل میں ایک بات ہے کہ جس بات کا علم تمہیں نہ ہو اس کے پیچھے نہ پڑو۔
ہمیں صرف اتنا ہی علم ملا ہے کہ شب معراج یعنی کہ معراج کا واقعہ ایک رات ہوا تھا، تو بس رات کو ہی ہوا ہے. کتنا وقت لگا ہے اس کے پیچھے پڑنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں کوئی صحیح بات اگر آپ کو ملتا ہے تو بتا سکتے ہیں. تو اس کے بعد بھی اپنے سوچ کے مطابق اس طرح کی باتیں عام لوگوں میں بتانا ٹھیک نہیں ہے کہ 27 سال لگا تھا، اتنا لگا تھا وغیرہ وغیرہ. یہ ٹھیک نہیں ہے. یہ بات ٹوٹل 4 پوائنٹ ایسے تھے معراج کے متعلق جس میں لوگوں نے غلط چیزیں، قصہ کہانی وغیرہ بنا کے رکھا ہے، غلط باتیں بنا کے رکھا ہے جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں، اس کی کوئی حقیقت اسلام میں نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.